جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، جائے الٰہی صدقہِ آلِ رسول، یہ سلامِ صاحب کی حاضری قبول ہو، صاحب کی دیوی مرادیں پوری ہوں، جو پیر بھائی تشریف نہیں لا سکے ان کی بھی اللہ خیر فرمائے، جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے، جو بیمار ہیں جن کا آپریشن ہوئے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ نصیب فرمائے، تمام عالم اسلام کی پاکستان کی اللہ تعالیٰ خیر فرمائے، آمین۔ جنہوں نے سفر پہ جانا ہے اللہ پاک ان کا سفر بخیر انجام دے، صرف صاحب زادگان آپ سے مل رہے ہیں، باقی تمام پیر بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ سامنے برآمدے میں تشریف لے جائیں، آپ برآمدے میں تشریف لا رہے ہیں، آپ کے ماموں جان اور صاحب زادگان مل رہے ہیں، باقی تمام حاضرین ملنے کے لیے سامنے برآمدے میں تشریف لے جائیں، پھڑکے نہ چھجی، پھڑکے نہ